اشرف علی تھانوی قصص الاکابر میں لکھتے ہیں کہ ایک صاحب نے حضرت گنگوہی سے عرض کی، حضرت دانت بنا لیجئے۔ فرمایا کیا ہوگا، دانت بنوا کر پھر بوٹیاں چبانی پڑیں گی، دانت نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو رحم آتا ہے، نرم نرم حلوہ کھانے کو ملتا ہے۔ کیا مفتی طارق مسعود اور دیگر ان کے فالوورز اب اپنے مولوی کو بھی حلوہ مانڈا کھانے والا کہیں گے کہ جنہوں نے صرف اس لیے دانت نہ لگوایا کہ پھر حلوہ کھانے کو نہیں ملے گا؟ حلوے پہ خوب چڑا کچھ نہیں تجھ سے گلا، حلوے پہ خوب چڑا کچھ نہیں تجھ سے گلا، یہ سنی کی غذا جو نہیں کھاتا کوا۔ کھاتے گے سنی حلوہ سرکار کے کرم سے، اور دیکھو تو نجدیوں کو کبوں پہ پیار آئے، دیکھو تو نجدیوں کو کبوں پہ پیار آئے۔